मैं हूं इकरामुल्लाह जोई और मैं आज मौजूद हूं मौलाना फजल रहमान के घर के बाहर। और यहां पर आज बड़ी अहम पेशरफ्त जो है वो दिखाई दे रही है, क्योंकि तमाम सियासी जमातें हैं, उनके जो रहनुमा हैं, उनका जो है वो यहां पर मौलाना फजल रहमान के घर आमद का सिलसिला जो है वो वक्फे वक्फे से जारी है। कौन कौन सी सियासी जमातों के रहनुमा जो है वो यहाँ पर पहुँचे हैं, आज वो तमाम तफसीलात जो है वो इस व्लॉग में ख़ुसूसी तौर पर आपके सामने जो है वो इसमें रखूँगा। अभी चलते हैं कि इस वक्त जो एक्सक्लूसिव मनाजिर हैं मौलाना फजल रहमान के घर के हवाले से कि इस वक्त कौन जा रहा है, कौन आ रहा है। आइए चलते हैं और देखते हैं कि इस वक्त कौन जो है वो मौलाना फजल रहमान के घर से जो है वो जा रहा है। ये इस वक्त मौलाना फजल रहमान के घर के मनाजिर हैं और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ़द जो है वो मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात के बाद जो है वो बाहर वापस निकलने लगा है। और ये तमाम जो वफ़द की गाड़ियाँ आपको इस वक्त जो नज़र आ रही हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ़द है। 5 रुकनी वफ़द जो है वो बानी PTI इमरान खान से मुलाकात के बाद जो है मौलाना फजल रहमान से मिलने के लिए आया था और अब इनकी मुलाकात मुकम्मल हो चुकी है। और मौलाना फजल रहमान के घर से इस वक्त जो PTI है, ये PTI के वो लोग हैं जो मौलाना फजल रहमान के साथ मुशावरत के लिए यहाँ पर पहुँचे थे। और PTI जो है वो अब मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात करने के बाद, इनसे मुशावरत करने के बाद जो है वो वापस निकल रही है। ये गाड़ियाँ जो हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गाड़ियाँ हैं। इसमें असद कैसर मौजूद हैं। ये जो सामने वाइट गाड़ी नज़र आ रही है, इसमें असद कैसर जो हैं और इसमें उसके पीछे जो है वो बैरिस्टर गौर और जो है इनके साथ मौजूद हैं। ये 5 रुकनी वफ़द है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात करने के लिए पहुंचा था। इस गाड़ी में असद कैसर जो हैं वो मौजूद हैं और असद कैसर जो है वो मुलाकात के बाद जो है वो यहाँ से मौलाना फजल रहमान के घर से जो है वो आप वापस जा रहे हैं। तो ये मनाजिर जो हैं वो मौलाना फजल रहमान के घर के हैं और मौलाना फजल रहमान के घर से इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये वफ़द जो है वो वापस जा रहा है। ये मनाजिर मौलाना फजल रहमान के घर के बाहर के हैं। मौलाना साहब को बताया गया, खान साहब का पैगाम क्या कहना था? खान साहब ने मौलाना के किरदार की तारीफ़ की है, जो मौलाना ने बड़ी बुराई को दूर किया है, हम उसके मोतरफ हैं। लेकिन अब हम अपनी पॉलिटिकल कमेटी में जा रहे हैं, पार्टी से मुशावरत होगी। असद कैसर साहब क्या कहेंगे? मुलाकात कैसी रही? सर मौलाना वोट दे रहे हैं। पंजाब पुलिस आ गई है, उनकी क्या बात हुई? साइड है, क्या कहेंगे? पंजाब पुलिस क्या बात हुई? माहिर राजेश साहब और आपके अब तक अबडक्ट है, क्या आपकी जो मुलाकात खान साहब से हुई थी उसके बारे में जब बताया तो बैरिस्टर साहब एक मिनट भाईजान, एक मिनट रोक ले यार, सबर कर ले। नाराज हम नहीं होते मौलाना सर, एक मिनट रोक ले जी। का बड़ा एक कैलिबर है, बड़ा काम किया है हमेशा से। तो सर क्या फैसला हुआ आज? मसौदा फाइनल हो गया? देखो देखते हैं इंशाल्लाह, अभी थोड़ी देर में आपको पता लग जाएगा। हामिद भाई चलो। गौर साहब क्या आज एक मिनट यार, इस वक्त PTI का वफ़द जो है वो यहाँ से रवाना हो चुका है और मौलाना फजल रहमान के साथ जो है अभी यहाँ पर आए थे तमाम पाकिस्तान तहरीक। देखें व्यूअर्स, इस वक्त आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ़द की गुफ्तगू सुनी कि उनका मौलाना फजल रहमान के साथ जो मुलाकात हुई है उसके बाद जब वो वापस जा रहे थे तो उनका क्या कहना था। देखें आइनी तरमीम के हवाले से इस वक्त तमाम जो क़ुव्वतें हैं वो अपनी अपनी कोशिशों में मगन हैं कि जीत जो है वो उनकी हो। तो इस हवाले से मौलाना फजल रहमान का जो घर है, आज सारा दिन जो है वो मेरा यहाँ पर गुजरा, तो जो सियासी गहमा गहमी है उसके हवाले से बड़े अरूज पर रहा और तमाम सियासी जमातें जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कई मरतबा जो है उनके रहनुमाओं का वफ़द जो है वो यहाँ पर मौलाना फजल रहमान के दरबार पर हाज़िरी देते हुए दिखाई दिया। पीपल्स पार्टी का जो है वफ़द वो यहाँ पर आते रहे और इसके अलावा जो है हुकूमती सरबराहान जो हैं वो भी यहाँ पर हमें आते हुए दिखाई दिए। और मौलाना फजल रहमान के पास जो है मुशावरत के लिए तमाम सियासी क़ुव्वतें जो हैं उनकी तरफ से कोशिशें की गई। इस हवाले से सुबह के औकात में जो है वो हमने देखा कि हुकूमत की जानिब से जो है वो हुकूमती वफ़द जो है वो यहाँ पर आया। उन्होंने कोशिश की कि मौलाना फजल रहमान के साथ मुशावरत किसी मैने खेज़ पॉइंट की तरफ जो है वो जा सके। तो साथ ही जो है वो पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो तकरीबन 4.5-5 घंटे जो है वो मौलाना फजल रहमान के इसी घर में मौजूद है। दिन भर जो है उन्होंने कोशिश की मौलाना फजल रहमान को मनाने की, लेकिन वो बड़े पुरुमीद हो के यहाँ पर से जो है वो वापस गए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात करने के बाद जो है वो तवील एक नशिस्त के बाद जब यहाँ से निकलते हैं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बड़े पुरुमीद अंदाज में कहते हैं कि हमारा माजरत
ہمیں جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بات ہوئی ہے تو مولانا فضل الرحمان جو ہے 100% ہمارے ساتھ ہیں. بڑے پر امید ہو کے نکلے اور بڑے امید کے ساتھ انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کو جو ہے انہوں نے ان کے مسودے کے حوالے سے بات کی. اور جو مولانا فضل الرحمان کا جو مسودہ ہے اس پر بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کم از کم اگر حکومتی مسودے پر وہ انہیں اعتراض ہے تو کم از کم مولانا فضل الرحمان کے جو مسودہ ہے اس پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے اور اس پر ووٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دینا چاہیے. تو وہیں پر جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری نے یہ بھی کہا کہ جو مولانا فضل الرحمان کا مسودہ ہے اس پر پیپلز پارٹی جو ہے اس کو جو ہے وہ سیکنڈ کرے گی اور اس کے ساتھ جو ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کھڑی ہوگی. یہ تو اب پیپلز پارٹی کا معاملہ ہوا. یہاں پر جو ہے وہ سردار اختر مینگل جو ہے وہ بھی آج مولانا فضل الرحمان کے پاس آئے تھے کیونکہ وہ گزشتہ روز جو ہے وہ پاکستان واپس آئے تھے. انہوں نے استعفیٰ بھی دیا تھا قومی اسمبلی سے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ استعفیٰ دینے کے بعد جو ہے وہ ان سے آج کچھ دن پہلے جو ہے وہ رابطہ کیا گیا اور دوبارہ جو ہے 2 دن قبل جو ہے وہ حکومتی عہدیداروں کی جانب سے جو ہے وہ رابطہ کیا گیا اور کہا گیا کہ آپ واپس پاکستان آئیں اور ہمیں اس آئینی ترمیم میں جو ہے وہ ہمارا ساتھ دیں. ان کی بھی 2 نشستیں ہیں لیکن ساتھ ہی سردار اختر مینگل کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف جو ہے وہ حکومت ہمیں کہہ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ مل کر جو ہے وہ ہمیں اس آئینی ترمیم میں ہماری مدد کی جائے تو دوسری جانب وہی حکومت جو ہے وہ ہمارے جو سینیٹرز ہیں اور جو ہمارے اراکین قومی اسمبلی ہیں ان کو اٹھا رہی ہے, ان کو جو ہے وہ کڈنیپ کر رہی ہے. تو دوسری جانب ہمارے ہاں بلوچستان کے اندر جو ہے ان کی بازیابی کے حوالے سے جو ہے احتجاج چل رہا ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اس آئینی ترمیم میں حکومت کا ساتھ دیں جبکہ حکومت ہمارے ساتھ دینے کے بجائے جو ہے ہمارے ہی جو رہنما ہیں ان کو اٹھا رہی ہے. تو ستارہ اختر مینگل جو ہیں وہ یہاں سے جو ہے وہ واپس گئے. ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ دوگلا پن کر رہی ہے. ایک طرف تو ہمیں مذاکرات کے حوالے سے کہہ رہی ہے اور دوسری طرف ہمیں ہماری مدد بھی جو ہے وہ طلب کر رہی ہے. تو انہوں نے بڑے کھلے الفاظ میں یہ کہا کہ اگر آپ ہمیں دھمکا کر جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ یہ آئینی ترمیم کی جائے تو یہ آئینی ترمیم ہم نہیں مانتے اور نہ ہی اس کے لیے ہم ووٹ دیں گے. تو بڑا ان کا 2 ٹوک جو ہے وہ جواب تھا. انہوں نے بالکل اس حوالے سے جو ہے وہ انکار کر دیا کہ ہم اس آئینی ترمیم کو جو ہے وہ غیر آئینی ترمیم جو ہے وہ تصور کرتے ہیں اور اس کو تسلیم نہیں کرتے اور اس کو نہ ہی ووٹ کریں گے اور نہ ہی اس کے سپورٹ میں کھڑے ہوں گے. یہ تو سردار اختر مینگل تھے جنہوں نے آج جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے گھر کے باہر جو ہے وہ گفتگو کی. اس کے علاوہ جو ہے وہ آج اسحاق ڈار جو ہے وہ یہاں پر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات کے لیے یہاں پر آئے تھے. محسن نقوی ان کے ہمراہ تھے. وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی, وہ یہاں پر آئے. وزیر اعظم کی جانب سے جو مشاورت کی جانی تھی, جو پیغام تھا وہ آ کر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا گیا. اس کے بعد جو ہے یہاں پر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ صدر پاکستان جو ہے آصف علی زرداری, ان کی بھی آمد کی باتیں جو ہیں وہ چل پڑیں اور ان کا ایک سیکورٹی اسٹاف جو ہے وہ بھی یہاں پر پہنچا اور یہاں سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے لیکن آصف علی زرداری یہاں پر نہیں پہنچے. بلاول بھٹو زرداری کی جو ملاقات تھی میرے خیال میں وہ مفید ثابت ہوئی. تو اس وجہ سے پھر جو ہے آصف علی زرداری کو یہاں پر آنے کا جو ہے وہ پلان جو ہے وہ کینسل ہوا اور پلان چینج یہ ہوا کہ اب مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ پریزیڈنٹس ہاؤس جو ہے وہ جائیں گے اور وہاں پر جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے ساتھ ملاقات بھی کریں گے. اب یہ اوورال صورتحال تھی جو آج سارا دن جو ہے وہ چلی, جس میں مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما جو ہیں ان کا یہاں پر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے گھر آمد کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہا. اس وقت اب سے کچھ دیر پہلے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو 5 رکنی وفد تھا وہ یہاں سے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات کر کے یہاں سے واپس گیا کیونکہ مولانا فضل الرحمان سے جو ابھی ملاقات ہوئی ہے اس سے قبل دن میں بھی 2 دفعہ ملاقات ہو چکی ہے اور مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات میں یہ طے پایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو 5 رکنی وفد ہے اس کو بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. آج پاکستان تحریک انصاف کا وفد جو ہے وہ عمران خان سے بھی ملاقات کرنے کے لیے گیا اور اس ملاقات میں کیا کچھ ہوا اس کا بھی تھوڑا سا حوال جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. بانی پی ٹی آئی عمران خان سے جو ملاقات ہوئی ہے اس کے 2-3 پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ کافی دنوں بعد جو ہے یہ ملاقات ہوئی ہے بانی پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ وفد کی. تو اس میں بہت ساری چیزیں سامنے آئیں جس میں بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ ان کے پاس وہ بنیادی سہولیات نہیں ہیں جو ایک جو ہے وہ قیدی کے پاس ہونی چاہیے. تو یہ بھی کہا گیا کہ ان کے پاس اخبار نہیں ہے, ان کے پاس ٹی وی نہیں ہے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. تو ہم نے انہیں بتایا کہ یہ ترامیم جاری حکومت جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ عمران خان کو آگاہ کیا گیا. تو عمران خان نے کہا کہ مجھے اس پر وقت دیا جائے اور اس پر جو ہے وہ مزید مشاورت جو ہے اس پر جو ہے وہ وقت طلب کیا گیا عمران خان کی جانب سے. دوسری جانب جیل ذرائع جو ہیں
ان کی جانب سے بھی ایک خبر جو ہے وہ چلائی گئی. اب وہ خبر کہاں سے آئی ہے؟ جیل ذرائع کی جو خبر ہے وہ راولپنڈی سے صاف ظاہر ہے آنی تھی, تو پنڈی والوں نے ایک اور خبر جو ہے وہ بھی جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے وہاں سے چلوائی کہ عمران خان نے جو ہے وہ بڑی سرزنش کی ہے کہ آپ نے جو اجلاس ہوا تھا شنگھائی تعاون تنظیم کا, اس کے دوران جو ہے وہ احتجاج کیوں نہیں کیا. تو یہ بھی ایک کنٹروورشل قسم کا جو ذرائع کی جانب سے ٹی وی چینلز کے اوپر یہ خبریں جو چلی وہ بھی ایک طرف تھا. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا جو وفد گیا تھا اس کے حوالے سے ہم نے ان سے پوچھا کہ اس وفد میں جو ہے وہ کیا جو معاملات طے پائے ہیں یا کیا پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین جو ہے انہوں نے کیا کہا, تو اس حوالے سے بھی کچھ امید جو ہے وہ دکھائی دی. اس وقت مولانا فضل الرحمان کے گھر جو ہے وہ کوئی اور سیاسی لیڈر جو ہیں وہ بھی پہنچے ہیں. وہ کون ہیں آئیے چلتے ہیں اور ان کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس وقت کون. میرے خیال میں یہ جو گاڑی ہے یہ گاڑی جو ہے وہ محسن نقوی کی ہے, تو لیکن اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی یہاں پر محسن نقوی ہی ہیں, کیونکہ یہ سرکاری گاڑی اور یہ مرسنڈیز بینز جو ہے ایس کلاس صبح کے اوقات میں بھی آئی تھی اور اس میں محسن نقوی ہی موجود تھے دن کے اوقات میں, اور ابھی دوبارہ جو ہے وہ یہاں پر آ چکے ہیں.